تو مرشد کہتے ہیں رہبر کو، رہبر ہو کر راستہ دکھانے والا. ہم مرشد کامل کے ہاتھ بیعت کرتے ہیں، اس کا کچھ مقصد ہے. یہ ہاتھ ایسا مرشد کے نہیں ہے، یہ ہاتھ اللہ کے ہیں. تم کہو گے اللہ تو کل والا ہاتھ، اللہ تو ہاتھوں سے جسم سے ہر چیز سے پاک ہے، مگر یہ ہاتھ اللہ کے کیسے آ گئے؟ اللہ کہتا ہے یہ ہاتھ اس کے نہیں، یہ ہاتھ میرے ہیں. یہ ہاتھ کتنا بولے شاہ لب لب کے آخر لب لیا، لب لب کے آخر لب لیا، جب لبیا تو آپ گواچ گیا. ہاتھ مرشد نہیں، ہاتھ میرے نے، ہاتھ مرشد نہیں، ہاتھ میرے نے. پھر کیوں نہ کہیں میاں ہو بشان پہ کھڑی اپنے داڑھی مبارک سے اپنے مرشد کامل کی بارگاہ میں جھاڑو دے رہے ہیں. دیکھیں آپ طریقت مند لوگ بیٹھے، میں تو ادنا سا غلام ہوں آپ کا، طالب علم ہوں، مجھے علم نہیں ہے، اور ان کے قدموں کا صدقہ اللہ نے ادا کیا. میاں محمد الشار فکر اپنا فرماتے ہیں کہ داڑھی سے جھاڑو دے رہے ہیں تو کاٹا چھپا تو خون نکلنا شروع ہو گیا. آپ فرماتے ہیں نہ روڑیے کرما سڑیے، کر کچھ صبر سدھیرے. اللہ رمضان کا مہینہ آنے والا ہے، جولائی، فسٹ جولائی کو شب رمضان
رمضان ہوگا رمضان جولائی میں آ رہا ہے انشاءاللہ میں اپنا کعبہ لے کر مدینے جا رہا ہوں چولا بندوں کا مولا جتنے بیٹھے ہیں صدقہ پیر صاحب مولا رمضان کا مہینہ آئے سب مدینے کے مسافر بن جائے مسافر کعبہ لیں گے جب کریں گے حبیب اور قسمت بلے کی میرے شاہ صاحب بڑے خوش نصیب ہیں کہ جن کے گھر میں مرشد کامل آ گئے ان کے ساتھ ساتھ آج مدینے والے بھی آئیں گے آج غوث اعظم بھی آئیں گے آج مولا علی بھی آئیں گے سنا چلے گا رکھ لے صدا نہیں من کو رانجنا